रसूलिल करीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद फुरकान खान जलाल आपके पसंदीदा प्रोग्राम इस्लामिक स्पेशल में हाजिर खिदमत हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। नाज़रीन, बड़ी खुशी हो रही है कि आज हमारी स्टूडियो में मेहमान खुसूसी एक अजीम शख्सियत जिनका ताल्लुक़ कश्मीर से है और जिनको मोबाइल की स्क्रीन पर यूट्यूब के ज़रिए सुना जाता है, पसंद किया जाता है। जी हाँ, हज़रत का नाम नामी इसमें गिरामी सैयद वारिद हुसैन शाह मशहदी। बड़ी खुशी हो रही है कि आज हज़रत का तारुफ कराते हुए और हज़रत हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए। कुछ हम हज़रत से ऐसे टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे जो कि हमारी कौम में बहुत आम हो चुके हैं और जिनसे बचना हमें निहायत ज़रूरी है, वरना समझ लीजिए हम गुनाहों की दलदल में फंसे जा रहे हैं। मैं अपना आगाज़ इन 4 मिसरों से कर रहा हूँ कि पूछेंगे सभी हश्र में सरकार कहाँ हैं, तो सरकार पुकारेंगे गुनाहगार कहाँ हैं। परवाना बख्शिश लिए ढूंढेंगे फरिश्ते, औलादे पैगंबर के वफादार कहाँ हैं। परवाना बख्शिश लिए ढूंढेंगे फरिश्ते, औलादे पैगंबर के वफादार कहाँ हैं। यकीनन जो सादात के जो औलादे पैगंबर के वफादार हुए, इंशाअल्लाह उनकी ये निस्बत मैदान महशर भी काम आएगी। आइए अब हम रुख करते हैं हज़रत सैयद वारिद हुसैन शाह मशहदी की जानिब। अस्सलाम वालेकुम हज़रत। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मिजाज कैसे हैं हज़रत? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है, करम है, एहसान है परवरदिगार का। हज़रत, ये हमारा एक यूट्यूब चैनल है फैज़ नेटवर्क, उसका एक ख़ास प्रोग्राम इस्लामिक स्पेशल। इसमें हम चाहते हैं कि हमारे इस चैनल के ज़रिए से हमारी कौम की इस्लाह हो। जो कुछ गलत तरीके हमने बना रखे हैं उनसे हमें बचा जाए और दीन की तरफ रुजू किया जाए। और इसके ज़रिए हम मसाइल पर बात करते हैं या जो महीने आते हैं उनकी मुनासिबत से बात करते हैं। तो हज़रत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। मैं दुआ गो हूँ अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। आमीन आमीन। हज़रत, आजकल हम देख रहे हैं शादियाँ। शादी एक ऐसा टॉपिक कि इससे तो हर इंसान कोई बचता ही नहीं। और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, निकाहु मिन सुन्नती फमन रग़िबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। शादी निहायत ज़रूरी है, शादी करना, निकाह करना सुन्नत है। और लेकिन हम देखते हैं कि जब हम इस सुन्नत काम को, इस जायज़ काम को करने के लिए खड़े होते हैं तो नाजायज़ तरीके से इस जायज़ काम को हम करते हैं। सभी हज़रात देखते हैं, इस वक्त हम देखते हैं बहुत तेज़ी के साथ स्टैंडिंग में खाना चल रहा है खड़े होकर, उसको लोग VIP कहते हैं और भी जाने क्या क्या नाम दे रखे हैं, वो चल रहा है। या फिर गाने बजाने डीजे से हम इसका आगाज़ करते हैं इस सुन्नत का। तो हमें इनसे कैसे बचने चाहिए, क्या तरीका है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपके स्टूडियो में पहली मर्तबा हाजिर आया हूँ और देखकर बहुत खुशी हुई और दिल से दुआ निकलती है कि रब करीम आप जैसे दीन की खिदमत करने वालों को सलामत रखे और आप लोगों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दीन मतीन की खिदमत इसी तरह लेता रहे। मैं यहाँ करीब में प्रोग्रामी दौरे पर था तो यहाँ आपके स्टूडियो में आना हुआ। आपने जो सवाल किया है वक्त बड़ा मुख्तसर है और क़िबला हम एक ऐसे नाजुक दौर से गुज़र रहे हैं कि इस वक्त मुसलमानों पर कहाँ कहाँ जुल्म और सितम हो रहा है, ये हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। सोशल मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, वो अखबारात के ज़रिए हों, इस वक्त पूरी दुनिया देख भी रही है और समझ भी रही है कि मुसलमानों को किस तरह से जुल्म और बर्बरियत का शिकार बनाया जा रहा है। बेशक यही बात है। उसके बावजूद जहाँ अफसोस होता है हमें, वो ये है कि जहाँ आपने ज़िक्र किया कि शादी मेरे हुजूर की सुन्नत है। बेशक। और सुन्नत वो प्यारा अमल है कि जब शहीद जन्नत में जाएगा तो शहीद रब करीम की बारगाह में अर्ज़ करेगा, मौला तेरा बहुत करम कि तूने मुझे जन्नत अता की, लेकिन मौला तेरा और करम मुझ पे होता कि तू दोबारा मुझे ज़िंदा करता, अल्लाह, मैं तेरी राह में जाकर शहीद होता, सुभान अल्लाह, फिर यहाँ आता, फिर मौला जिंदा करता, फिर तेरी राह में शहीद होता। जहाँ पर तेरी राह में दुश्मन की तलवार थी, मेरी गर्दन थी, जो मज़ा मुझे वहाँ पर आता है मौला वो लुत्फ मुझे यहाँ नहीं आ रहा। सुभान अल्लाह। तो आका करीम
کا کرم ہم غلاموں پہ دیکھیں کہ سرکار فرماتے ہیں جس نے میری ایک سنت کو زندہ کیا رب تبارک و تعالیٰ اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا کرتا ہے۔ جب ایک شہید کا مقام یہ ہے تو حضور کی ایک سنت ادا ہونے سے 100 شہیدوں کا، لیکن وہ سنت اس طریقے سے ادا کرنی ہے کہ جو طریقہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا۔ بہت اچھی بات۔ النکاح من سنتی، حضور فرماتے ہیں نکاح میری سنت ہے۔ آغاز کر رہے ہیں ہم حضور کی سنت کا قبلہ، یہی بات، لیکن وہ آغاز حضور کا دل دکھا کے ہو رہا ہے۔ جہاں حضور کی نعتیں پڑھی جانی تھی اور حضور کا ذکر ہونا تھا، وہاں پر خرافات ہوتے ہیں، وہاں پر گانے بجانے ہوتے ہیں، اور گانے کے تعلق سے آپ کو لوگوں کو آپ بتاتے بھی ہیں، علماء سے سنتے بھی ہیں کہ جو شخص گانے سنتا ہے تو کل بروز محشر لوہا یہ کانچ پگھلا پگھلا کر اس کے کانوں میں ڈالا جائے گا۔ اچھا، دیکھنے کی بات یہ ہے کہ حضور کی سنت جہاں ادا ہو رہی ہے، ایک طرف حضور کا دل دکھایا جا رہا ہے، دوسری طرف حضور کی سنت ادا کی جا رہی ہے، بتائیں برکتیں کہاں سے آئیں گی؟ وہ برکتیں نہیں ملیں گی۔ برکتیں تب ملیں گی، میں آپ کے سامعین و ناظرین سے عرض کرنا چاہوں گا کہ جب حضور کی سنت آپ ادا کر رہے ہیں تو حضور کو راضی بھی کرنا ہے۔ جب حضور راضی ہوں گے تو آپ حضور کی سنت پہ جب عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں بہاریں آئیں گی۔ اچھا، جب نکاح حضور کی اتنی مبارک سنت ہے، اس میں آپ دیکھا یہ جاتا ہے کہ آپ جیسے ذکر کر رہے تھے کہ کھڑے ہو کر کھانا، یہ خلاف سنت ہو رہا ہے۔ کھانے کے آداب یہ ہیں کہ زمین پر بیٹھ کر کھائیں۔ دسترخوان اس لیے بچھایا جاتا ہے کہ کوئی نیچے اگر کوئی وہ گر جائے کھانے کا لقمہ کو چھوٹا سا، تو اسے اٹھا کر، وہ مبارک دسترخوان اس لیے ہوتا ہے کہ اسے اٹھا کر کھا لیا جائے، برکتیں حاصل ہوتی ہیں۔ تو بتائیں وہ کھانا جو ہے رزق ہے، پروردگار عالم کا دیا ہوا اتنا کرم ہم لوگوں پہ، اس رزق کو ہم اپنے پاؤں کے نیچے روندتے ہیں۔ تو بتائیں حضور کا دل دکھتا یا نہیں دکھتا؟ جب حضور کا دل دکھے گا تو پھر ہماری مائیں بہنیں جو شادی بیاہ کر کے دوسرے کے ہاں پہنچتی ہیں، پھر 2 یا 3 مہینے کے بعد مولانا صاحب کے پاس، پیر صاحب کے پاس، پھر تعویذ کے لیے، پھر دعا کے لیے لوگ آتے ہیں کہ ہماری بیٹی کو یہ تکلیف ہے۔ بھائی، جب آپ نے بیٹی کا نکاح کیا تھا تو حضور کی سنت سمجھ کر کیا ہوتا تو میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کی بیٹی کی زندگی میں بہاریں لے آتا، آپ کے بیٹے کی زندگی میں بہاریں لے آتا، لیکن حضور کی سنت ایک طرف ادا ہوئی جا رہی ہے، دوسری طرف حضور کا دل دکھایا جا رہا ہے، خلاف شرع کام ہو رہے ہیں۔ اس لیے میں ان تمام اپنے بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں جو اس جو ہے خرافات میں مبتلا ہیں، کہاں یہ دور کہاں جا رہا ہے، مسلمانوں کو کہاں لے جایا جا رہا ہے، اور آپ ابھی اسی معاملات سے نہیں نکل رہے ہیں کہ حضور کی سنت کس طرح سے ہمیں ادا کرنی ہے، کس طرح سے زندہ کرنا ہے۔ جب ہم حضور کو راضی نہیں کر سکے تو میرے بھائی بتائیں ہمیں تو زندگی میں پھر زندہ رہنے کا بھی ہمارا کوئی مقصد نہیں ہے، کیونکہ رب کریم نے ہمیں پیدا کیا ہے تو صرف اس لیے میرا ہر تقریر کا یہ حصہ ضرور رہتا ہے، میں ہر اپنے سامعین کو، اپنے ناظرین کو، چاہنے والوں کو یہ ضرور کہتا ہوں، اور آپ کے چینل کے مادھیم سے بھی آپ کے تمام چاہنے والوں سے کہوں گا کہ دنیا سے جاتے جاتے اتنی وفا آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ضرور کر کے جانا کہ آپ جب مر کے قبر میں پہنچیں تو آپ کو اپنا تعارف ادھر سے نہ کرانا پڑے، سبحان اللہ، حضور فرما دے فرشتوں سے کہ اپنا غلام ہے۔ میں اپنے سامعین و ناظرین کو کہنا چاہتا ہوں کہ جسے حضور کہہ دیں حضرت کہ یہ میرا غلام ہے، تو پھر بتائیں کہ اس کا بیڑا پار ہے اور وہی بندہ جنت کا حقدار ہے۔ خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم خدا چاہتا ہے رضائے محمد۔ تو اس لیے تمام سامعین و ناظرین سے میری یہی گزارش ہے کہ آپ اپنے وقت کو ضائع نہ کریں، اللہ رب العزت نے جو زندگی دی ہے اس میں رب کی عبادت کریں، رب کو راضی کریں، اور رب کے محبوب کو راضی کرنا ضروری ہے، کیونکہ جو لوگ کہتے ہیں بس جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے، جو مانگنا ہے اللہ سے مانگنا ہے، جب حضور راضی نہیں ہے تو کچھ نہیں ملنے والا۔ جب حضور کا کرم ہوگا تو انشاءاللہ ہمیں کامل یقین ہے کہ ہم پہ رحمت، اللہ رب العزت کی رحمتیں بھی برسیں گی جب حضور راضی ہوں گے۔ اس لیے تمام لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں، تمام بھائیوں سے یہ سید زادہ ہاتھ چھوڑ کر عرض کرتا ہے کہ آپ دین کا کھلواڑ نہ کریں، حضور کے دل کو ٹھیس نہ پہنچائیں، حضور کو راضی کر لیں۔ رب کریم کی بارگاہ میں دعا ہے، پروردگار عالم حضور کے صدقے اور جو حضور کی سنت کو زندہ کرے گا، رب کریم اس کی قبر حشر روشن فرمائے اور ہم سب کی دنیا آخرت بہتر فرمائے۔